अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका टीचर, आपका गुरु, आपको आपका हरा भरा आपको रास्ता दिखाने वाली साइकोलॉजिस्ट रज़िया ज़ाहिद। मैं आपको आज आपके इनर किंगडम, आपके अंदर से मिलवा रही हूँ। मैं आपको एक ऐसी गाइडलाइन देती हूँ जिस गाइडलाइन के साथ चल के आप जो है ना लाइफ में अपनी ज़िंदगी में सक्सेस हों। वो गाइडलाइन है कि मैं आपको एक मेडिटेशन करवा रही हूँ। उस मेडिटेशन में आपने अपने आप को, जो मेरी आवाज़ है उसको सुनते रहेंगे, जो मैं ये कहूँगी उसको महसूस करते हुए आपने सब चीज़ों को, अपने इर्द गिर्द जो चीज़ें हैं उनको अपने इग्नोर करना, सिर्फ मेरी आवाज़ को सुनते रहना है और मेरी आवाज़ को ही सुनते हुए जाना है और ट्रांस में और इस आवाज़ को सुनते हुए मेरी कमांड को जो मैं कहती जाऊँगी वापस आना है। मैं अभी 20 से 1 तक गिनती जाऊँगी, इससे आप अपने आप की ओर गहराई में जाते जाएंगे और फिर मैं उसके बाद आप सब कुछ अपने इर्द गिर्द का इग्नोर करके आप सिर्फ मेरी आवाज़ को फॉलो करते रहेंगे। 20, 19, 18 और डीपर जाते जा रहे हैं। 17, 16, 15 और गहराई में। 14, 13, 12 और गहराई में। 11 और गहराई में। 10 और गहराई में जाते जा रहे हैं। 9 और गहराई में। 8, 7 गहराई में जाते जा रहे हैं। 6 और गहराई में। 5 और गहराई में। 4 और गहराई में। 3 और गहराई में। 2 और गहराई में। 1। अब आप मेरी आवाज़ को फॉलो करते रहेंगे और अपने इर्द गिर्द जो है ना वो सारा इग्नोर कर देंगे। आप अपनी मेरी आवाज़ को फॉलो करते हुए आपको तसव्वुर करें कि आप एक ऐसी जगह पे खड़े हैं जहाँ पे आपके साथ एक दीवार है और दीवार के साथ एक दरवाज़ा है। आपके हाथ में एक चाबी है और वहाँ पे जो दरवाजे में ताला लगा है, आपने उस ताले को खोलना है और इस ताले को खोल के दरवाजे से आप अंदर जाएंगे तो एक बाग है खूबसूरत सा। बाग बहुत खूबसूरत है, हर तरफ उसके फूल खिले हुए हैं, ग्रीनरी है, सब्ज़ा है और ये बाग जो है ये आपका अपना माइंड है। आप बाग के इर्द गिर्द देखें, कुछ जो बीज है वो बीज आपके हाथ में है, जो आपने इन बीज को डालना है। आपने बाग में जो है ना आपने खुदाई कर रहे हैं और आप जो है ना एक आपके हाथ में खोदने वाला एक टूल है, वहाँ से एक फ्रेश जो है ना मिट्टी निकल रही है, वो बड़ी ज़रखेज़ मिट्टी है और आप वहाँ पे एक नए जो बीज हैं वो डाल रहे हैं। अब आप देखें कि आपके जो प्रॉब्लम्स हैं आप उनको ख़त्म कर रहे हैं और वहाँ पे एक नया बीज डाल रहे हैं जो कि खुशहाली का, जो अच्छाई का है, सुकून का है, वो बीज आप डाल रहे हैं। अब आप जो है ना बीज डाल रहे हैं वो एक आपकी अच्छे ताल्लुकात हैं बच्चों के साथ, अपने मियाँ के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, जो नए आप बीज में डाल रहे हैं वो हैं। अब आप जो बीज डाल रहे हैं आप उनको ये एक एक चीज़ महसूस करके और उसको बता के डालें कि अभी ये मैं प्यार का बीज डाल रही हूँ, अभी मैं ये एक सुकून का, अब तस्कीन का, ये आंखों की ठंडक, ये दिल का सुरूर है। और बच्चे जो हैं वो फरमानबरदार हैं। मेरा हस्बैंड जो है वो खूबसूरत मेरे से प्यार करता है। मैं पहले से कॉन्फिडेंट हूँ। मैं जो नया बीज डाल रही हूँ वो एक एतमाद का, मेरे अंदर बहुत एतमाद है, मेरे
جو مسئلے ہیں وہ سارے مسئلوں کا حل میرے اندر سے نکلے گا، ان بیج سے جو میں اپنے دماغ کے اندر جو بیج ڈالیں، یہ گارڈن آپ کا دماغ ہے، اس میں جو بیج ڈال رہی ہوں وہ بیج جو ہے نا وہ نکلیں گے۔ اب اپنے آپ کو ریلیکس فیل کریں۔ اب آپ دیکھیں کہ آپ کی جو پرابلم تھے وہ سارے سلوشن کی طرف آپ نے ڈال دیے۔ اب آپ کے بیج جو اپنے گارڈن میں ڈالیں وہ سارے بہت پرسکون اور ریلیکس فیل کرا رہے ہیں آپ کو۔ اب آپ دیکھیں کہ جو آپ نے بیج ڈالیں، ابھی آپ کے اندر جو بھی پرابلمس تھی آپ کی اولاد سے لے کے آپ کے بہن بھائیوں کے مسئلے تھے، ان کی بیماریاں تھیں، اپنی جو بیماریاں تھیں، اپنے جو مسئلے تھے، جو اپنے بہن بھائیوں کے ان کے مسئلے تھے، جو اپنے نیبرز کے تھے، آپ کے بچوں کی پڑھائیوں سے تعلق تھے، جو آپ کی اپنی صحت تھی، آپ نے جو چیزیں آپ کی صحت کو اچھی ہیں وہ آپ کھا رہے ہیں، جو وہ چن رہے ہیں، آپ کے جو معدے میں جو چیزیں سوٹ کر رہی ہیں آپ وہ کھا رہے ہیں، جو چیزیں آپ کی صحت کے لیے فائدہ مند ہے وہ کھا رہے ہیں، جو لوگ آپ کے لیے فائدہ مند ہے آپ ان سے مل رہے ہیں، جو لوگ آپ کو اچھائی دے رہے ہیں، سکون دے رہے ہیں، ان سے مل رہے ہیں، جو لوگ آپ کو آپ کے لیے ٹھیک نہیں، آپ ان لوگوں کی باتوں پہ غور نہیں کر رہے، آپ ان کو اگنور کر رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ جو بیج آپ نے بوئے تھے یہ بیج سارے بڑھ رہے ہیں۔ آپ ان کو دیکھیں کہ ان کی جڑیں جو ہیں وہ نکل رہی ہیں، ان کی جو جڑیں ہیں وہ پیار والی ہیلدی صحت مند ہیں اور بڑی اچھی نکل رہی ہیں اس کی ٹہنیاں۔ اب دیکھیں کہ اس جو آپ نے بیج ڈالا تھا اس میں جو ہے نا وہ پتے نکل آئیں۔ اب آپ نے دیکھا کہ وہ بہت اچھے خوبصورت گرو کر گئے، اس میں پھول لگ گئے، پھل لگ گئے۔ اب آپ جو ہے نا واپس ان کو اپنے وہاں پہ اب واپس آ رہے ہیں اور آپ نے لاک لگا دیا۔ اب آپ نے جو لاک لگایا ہے تو اس میں دیکھیں کہ اب آپ نے اس پودے کو وہ جو بیج ڈالا، جو پیار کا، جو کانفیڈنٹ کا، آپ کے اعتماد کا، آپ کے اسپریچل ہیلنگ کا، اس کو آپ لگا کے اب واپس آپ جو ہے نا لاک لگا کے اب آپ جب واپس نارمل کی طرف آئیں گے تو آپ بہت ریلیکس اور کمفرٹیبل ہوں گے، اور جب آپ واپس نارمل کی طرف آ رہے ہوں گے تو میں آپ کو جو ہے نا کاؤنٹنگ گنوں گی، جو کاؤنٹنگ ہوگی وہ 1 سے لے کے 5 تک ہوگی۔ تو جب 1 سے 5 تک واپسی پہ کے لیے آپ آئیں گے تو آپ جو ہے نا بالکل ریلیکس اور اپنے آپ کو پرسکون محسوس کریں گے، اور واپسی پہ آپ کو یہ یاد رہے گا جب کبھی آپ کو نارمل لائف میں آپ جب کسی سچویشن میں ہوں گے تو آپ کے سارے مسئلوں کا سلوشن، سارے مسئلوں کا حل آپ کے اپنے اندر ہے، آپ کا انر ریسورس بہت ہے، آپ کے ساری جو ایک لائبریریز ہیں آپ کے دماغ میں، اس کے اندر بہت بڑے ہر دنیا کے اعلیٰ قسم کے ڈاکٹر ہیں، سب بیماریوں کا حل کا سلوشن آپ کے اندر سے ہوگا۔ جو مسائل ہیں ان بڑے بڑے دانشور آپ کے اندر ہیں، وہ آپ کے اندر یہ روم بنے ہوئے ہیں، آپ کے ہر روم کے اندر جو دانشور ہیں وہ آپ کا سارے مسئلوں کا حل نکالیں گے۔ تو آپ کے آج کے بعد جو بھی پریشانی، جو بھی مسئلہ ہوگا آپ کا آپ کے انر سے ہوگا، آپ بہت پیسفل ہیں، ریلیکس ہیں۔ آپ جب اپنی لائف میں کوئی پرابلم ہوتا ہے تو آپ کا دماغ، آپ کا مائنڈ آپ کو ساری چیزوں کا سلوشن دیتا ہے۔ اب آپ بہت ریلیکس ہیں، پرسکون ہیں، آپ نے نئے بیج بو دیے اور پرانوں کو لاک کر دیا ہے۔ ابھی ہم واپسی کا سفر لے رہے ہیں، آپ کو میں واپس جو کاؤنٹ کروں گی تو آپ کو یہ یاد ہوگا۔ تو ابھی 1 ریممبر اینڈ ایوری تھنگ یو آر ٹولڈ، آپ کو ساری چیزیں وہ یاد ہیں جو کہ میں نے آپ کو بتائی ہیں، آپ جب واپسی پہ آ رہے ہیں تو آپ کو یاد ہے۔ نمبر 2، آپ واپسی کا سفر شروع ہو چکا اور واپس آپ اپنے روم میں آ چکے ہیں۔ نمبر 3، ویک اپ یور سیلف اپ اینڈ بائی کاؤنٹ آف 5 بی بیک ان دی روم۔ جب آپ جاگ رہے ہیں اور پرسکون روم میں آ رہے ہیں، جب میں نے 5 سے بیک کی طرف شروع کیا تھا۔ 4،
1 سے 5 کی طرف میں نے شروع کیا تھا. اب میں 4 نمبر کاؤنٹ کر رہی ہوں. اوپن یور آئیز. اب آپ اپنی آنکھیں کھول رہے ہیں پرسکون طریقے سے. ابھی 5 اپنی پوری آنکھیں پھلی طرح کھول لی ہیں, پوری طرح آپ الرٹ ہیں اور اپنے آپ کو محسوس کر رہے ہیں ریفریشڈ, اور ایکسپیرینس آپ کو بہت اچھا ہوا ہے. اب آپ ریلیکس پرسکون ہیں اور آپ پرسکون طریقے سے اپنے آپ کو پورا ریلیکس محسوس کریں. آپ کا یہ ایکسپیرینس آپ کو اچھا لگا. اگر چاہیں تو آپ اپنی آنکھیں تھوڑی دیر رکھ سکتے ہیں, ورنہ آپ آہستہ آہستہ پرسکون طریقے سے جیسے آپ نے پوری آنکھیں کھولی آپ ریلیکس.